اب میں بغیر کسی تمہید کے گزارش گزار ہوں محترم جناب سلیم بلرامپوری صاحب سے کیوں آئیں منظوم نظران عقیدت پیش کریں آپ حضرت بابا دبلہ نار سلوات سے استقبال کریں پیکر الفت و ایسار تھے سید رضوان پیکر الفت و ایسار تھے سید رضوان رخ سے ظاہر تھا کہ دیدار تھے سید رضوان رخ سے ظاہر تھا کہ اس لیے ان کی لہد پر ہے اجالوں کا ہجوم اس لیے ان کی لہد عاشقِ حیدرِ کرار تھے سید رضوان عاشقِ حیدرِ لاکھ دشواریاں آئیں رہے ہستی میں مگر لاکھ دشواریاں آئیں رہے ہستی میں مگر حق پہ مر مٹنے کو تیار تھے سید رضوان حق پہ میں مٹنے کو ایک پل بھی نہ ہوئے دین خدا سے غافل ایک پل بھی نہ ہوئے دین خدا سے غافل پیروے اطرتِ اطہار تھے سید رضوان پیروے اطرتِ اور حضرات مرحوم دفن بھی قریب میں ہی ہیں ملاحظہ فرمائے شعر حاضر کرتا ہوں مر کے بھی رشتہ نہیں چھوڑا زاخانے سے مر کے بھی چھوڑا مر کے بھی رشتہ نہیں چھوڑا عزاخانے سے واقعی شہے کے عزادار تھے سید رضوان واقعی شہے کے اپنے بچوں کو بھی بے دین نہیں رہنے دیا اپنے بچوں کو بھی بے دین
نہیں رہے لے دیا دین کے سانچے پرستار تھے سید رضوان دین کے سانچے ہم ہی کیا ان کے لیے فرش عذاب بھی ہے اداس ہم ہی کیا ان کے لیے فرش عذاب بھی سید ابرار تھے سید رضوان ذاکر سید اور یہ آخری شعر ملاحظہ فرمائے بس ای زاہی تلک تھی نہ محبت ان کی بس آئی زاہی تلک تھی نا محبت ان کی پورے کنبے کے وفادار تھے سید رضوان پورے کنبے کے ایک درود پڑھ دے محمد والے محمد کی بارگاہ میں ایک مطلع اور صرف دو شعر چونکہ وقت بہت کم ہے ایک مطلع دو شعر ملاحظہ فرما لیں لاکھ چاہو کسی صورت نہیں ملنے والی ملاحظہ فرما لاکھ چاہو کسی صورت نہیں ملنے والی کربلا چھوڑ کے جنت نہیں ملنے والی کربلا چھوڑ کے ملاحظہ فرمائے شعر حاضر کرتا ہوں دل میں ہے بغض علی اور جنا کی خواہش دل میں ہے بغض علی اور جنا کی خواہش زہر میں شہد کی لذت نہیں ملنے والی دل میں ہے بغض علی اور جنا کی خواہش زہر میں شہد کی لذت نہیں ملنے والی بولا رب کیجئے اقرار ولایت ورنہ بولا رب کیجئے اقرار ولایت ورنہ اے سلیمان حکومت نہیں ملے والی اے سلیمان
پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دل میں ہے بغض علی اور جناں کی خواہش زہر میں شہد کی لذت نہیں ملنے والی ایک شیر عزادار بھائی نے یاد دلا دیا ملاحظہ فرمائے آ گئے ہیں حرم روضہ شبیر میں ہم آ گئے ہیں حرم روضہ شبیر میں ہم اس سے محفوظ عمارت نہیں ملے اس محفوظ